अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी मेरे भाइयों के। उम्मीद करता हूँ जी सब खैरियत से होंगे। माशाल्लाह जी, आज आपको एक बड़ी ही नायाब पट्टी का शो करवाते हैं। ये मेरे घर की ब्रीड है माशाल्लाह, और ये मेरे गोल्डन कबूतरों में से, सोने गोल्डनों में से, लेकिन ये कलर में स्लेटी है, स्लेटी निकली हुई है। ये दो बहनें हैं मेरे पास, दोनों स्लेटी हैं। एक बड़ी जो है वो उड़ी हुई है, और ये जो है ये परसों जो आपको कबूतर का शौक करवाया था, तो उसके साथ ये जो है ना लगी हुई है मादी। तो मैंने आपको कहा था कि जो मेरे जोड़े परफॉर्म कर रहे हैं, इंशाल्लाह ताला उन कबूतरों का आपको शौक करवाएंगे, और ताकि आपके जो है ना माशाल्लाह नॉलेज में थोड़ा इजाफ़ा हो, नॉलेज मिले आपको, ताकि पता चले कि कौन से टिप्स के कबूतर और कौन सी टिप्स की मादियाँ जो है ना वो आपस में लगे हुए हैं जोड़े, और परफॉर्म कर रहे हैं। माशाल्लाह आप देखें, ये ऐसे पॉइंट्स हैं इन कबूतरों के, और ऐसी माशाल्लाह इनकी बंतरें हैं कबूतरों की। ये जब तक ये 4-5 चीज़ें कबूतरों में मौजूद नहीं होंगी, ये कबूतर आगे परफॉर्म नहीं करेंगे। अल्लाह ताला मेरे उस्ताद को जन्नतों में घर दे। मतलब वो कहते थे कि भाई जो कबूतर आपके पास 3 पीढ़ियाँ बच्चे नहीं उड़ाता, उस कबूतर को घर से निकाल दें, कोई फ़ायदा नहीं है। यानी उसकी तीसरी पीढ़ी तक जो है ना उसको काम करना चाहिए, ऐसा वो कबूतर हो, या ऐसे पॉइंट्स का कबूतर हो। तो वो बात को लेके हम चले में अल्हम्दुलिल्लाह, शायद उनकी हमारे साथ दुआएं, और अल्हम्दुलिल्लाह आज जो कबूतर बना रहे हैं, शायद समझ लें कि उन्हीं की बदौलत है। अल्लाह ताला उनको जन्नतों में आला मुकाम दे। तो आज वो हमारे में नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी कबूतरबाजी हमारे में ट्रांसफ़र करके गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो आज तक हम अपने जो है ना वो जहन से जोड़े बना रहे हैं, और अच्छे कबूतर आगे भी जो है ना वो परफॉर्म कर रहे हैं। मेरे पास माशाल्लाह जितने कबूतर हैं इस वक्त, तकरीबन उनकी दूसरी से तीसरी पीढ़ी तक अभी तक जो मेरे पास जोड़ों में लगे हुए हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं। ये जो है ये तीसरी पीढ़ी है, इनकी जो दूसरी पीढ़ी है वो भी जोड़ों में है, और वो भी परफॉर्म दे रहे हैं माशाल्लाह। तो ये इसी तरह कबूतर जो है ना बनते हैं। जब आपको कबूतर के बारे में नॉलेज होगी, आपको पता होगा कि कौन सा पर, कौन सा जिस्म, कौन सी आँख, कौन सी नोक, कौन से पंजे, कौन सी दुम, मतलब किस तरीके का कबूतर आप अपने जोड़ों में लगाएंगे तो वो आपके पास अच्छा परफॉर्म करेगा। तो भाइयों, आज पहले इसका शौक करते हैं, फिर आपको जो है ना इसके बारे में बताते हैं। ये देखें, ये जी इसकी आँख है माशाल्लाह, ये देखें, ऐसे मेरे हिसाब से अच्छा शौक हो जाता है। ये देखें जी, कैमरे में देख रही है, कैमरे को फोकस कर रही है, देखें बड़ी ही नफीस मादी है माशाल्लाह। दोनों पट्टी बहनें दोनों ऐसी हैं। ये देखें जी, इसका दूसरी आंख का शौक करें। ये देखें, ये रात का वक्त है, इसका ये ही पॉइंट आप नोटिस करें कि इसकी आंख देखें कैसी माशाल्लाह ब्राइट है, चमकदार आंख है माशाल्लाह। और ये आंख में आपको पानी पानी सा भी नज़र आ रहा होगा। हम लोग इसे कहते हैं ग्रीसी आई, ग्रीसी आई कहते हैं। ये जिन कबूतरों में पाई जाती है वो अक्सर कबूतर जो है ना मुलायम आपको मिलेंगे। नोक देखें माशाल्लाह, नोकदार कैसी है, बड़े ही ब्रीडर कबूतर है माशाल्लाह। ये मेरे ये गोल्डनों में से निकले हुए हैं। ये देखें जी, इसका पर देखें माशाल्लाह, पूरा पल्ला मैंने खोला हुआ। ये इसका नामा पर आ रहा है, ये क्रीज में है थोड़ी मादी, बाकी पर देखें इसके माशाल्लाह। देखें उसका भी पर आपने देखा होगा, इसका भी देखें, बगल देखें माशाल्लाह। कबूतर ऐसा होना चाहिए आपको खुद शौक करवाए। देखें कैसी फ्लेक्सिबल मादी है।
تاکہ آپ خود بھی کبوتر ہاتھ میں پکڑیں، آپ کو مزہ آئے کبوتر پکڑنے کا، کبوتر کا شوق کرنے کا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ بغل دیکھیں، آپ پر کھولیں نا تو بغل کیسے اوپر چڑھ جاتی ہے، اکٹھی ہو، یہ ضروری ہے، یہ اس کی گرپ ہے، دیکھ رہے ہیں اکٹھے ہوتے ہیں پر ادھر، یہ دیکھیں، دوسرے پر کا بھی شوق کریں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں کیسے میں نے کمر پہ انگوٹھا رکھا ہوا، اس نے میرا بغل سے اپنا انگوٹھا میرا جو ہے نا چھپا دیا ہوا، دیکھیں کیسا اکٹھا کر کے بغل اوپر چڑھا لیتی ہے، یہ دیکھیں، حالانکہ میں اس کا پورا پر کھولنے کی کوشش کر رہا ہوں، دیکھیں ادھر سے بھی ناموں پر جو ہے نا وہ آنے والا ہے کریز میں، تو یہ جو ہے نا یہ ضروری ہے، یہ دیکھیں یہ کیسے پروں کو جو ہے نا ایک دوسرے سے لاک کرتی ہے، ہوتے ہیں اس کے پر لاک ہوتے ہیں، یہ جتنا ملائم کبوتر ہوگا اتنا ہی اچھا ہے، یعنی اس کے پر جو ہے نا ایک دوسرے کو لاک کرتے ہیں، یہ دیکھیں یہ پکڑ لیتے ہیں، یہ دیکھیں آپ سلیٹی پر یہ اس کو لاک کیا ہوا ہے اس نے، یہ دیکھیں، یہ اب میں نیچے سے دباؤں گا تو یہ کھولے گی، یہ تو یہ کس لیے ضروری ہے، یہ جب کبوتر آپ کا ہوا میں کسی وقت اڑ رہا ہو نا تو یہ کبوتر ماشاءاللہ ہوا میں اچھا پرفارم کرے گا، یہ دیکھیں جی اس کی ٹیل ماشاءاللہ پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ دیکھیں یہ ٹیل ہے اس کی ماشاءاللہ، دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیں، اور جی یہ اس کے پنجے، یہ دیکھیں یہ پوری مادہ کا جی ویو ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کے 2-3 نروں کے ساتھ اچھے اس کے رزلٹ ہیں اس مادہ کے، یہ دیکھیں یہ ابھی اس کا ماشاءاللہ پوٹ بھری ہوئی ہے، یہ جیسے ہی آپ ہاتھ لگائیں نا تو اس کی یہ ہڈی جو ہے نا سامنے آپ کی انگلی کو لگے گی، اور جب آپ چیک کریں گے نا ایسے، یہ آپ کی پہلی انگلی جو ہے نا ہڈی کو یہ ایسے ٹچ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ آگے سے گلائی نما آ کے یہ ایسے پیچھے گھومتی ہوئی اوپر چلی جاتی ہے، کرو لیتی ہے، ہلکا سا کرو لے کے، اور یہ دیکھیں یہ جوڑ اوپر ہے اس کے اندر، یہ لگے ہوئے اندر جوڑ، یہ ماشاءاللہ بڑی فلیکسیبل جوڑ ہے اور بالکل باریک جوڑ ہے، گم جوڑوں کی مادی ہے، تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے بھائیوں کہ یہ اس طریقے کے کبوتر جو ہے نا آپ جوڑوں میں رکھیں جن کے اس طرح کے پوائنٹ ہوں کبوتروں کے، کمر دیکھیں اس کی کیسی ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں یہ جو چیز میں نے آپ کو اس دن بتائی تھی یہ بہت بڑی ٹپ ہے، یہ اس پہ میں نے تقریباً 5 سال انالیسس کیا ہو، یہ دیکھیں کیسا آپ کا انگوٹھا چلتا ہے اس کے اوپر، کمر بھی اس کی فلیکسیبل، یہ بالکل ایسا، یہ جیسے ہی آپ ایسے انگوٹھا گھماتے ہیں نا، اگر اس جگہ پہ مڈل میں یا اوپر یا ادھر پیچھے آپ کا انگوٹھا چلتے چلتے ایسا اوپر یعنی اٹکے ایسے اٹک کے آگے چلے، وہ کبوتر کافی حد تک بچے ضائع کرے گا، اور خود بھی جس میں یہ فالٹ ہوگا وہ جو اڑے گا وہ بھی ضائع ہوگا کبوتر، تو کوشش کریں نیچے اوپر سے کبوتر جو ہے نا یہ ایسے، یہ جب آپ چیک کریں آپ کا ہاتھ چلتا ہی جائے ایسے، یہ تو یہ چیز ہے، بس ان چیزوں کو نوٹس کرتے جائیں، انشاءاللہ تعالی میں آپ کو جوڑے دکھاتا جاؤں گا، آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ دیکھ کے، تو جو نسلیں ہوتی ہیں نا جو آپ کے ہاتھ کے کبوتر ایک دفعہ بن جاتے ہیں وہ کسی چیز کی محتاجی نہیں مانگتے، کسی چیز کی بھی محتاجی نہیں مانگتے ہو، ایک جب آپ انہیں اڑانا شروع کرتے ہیں آپ نے رزلٹ لیے ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح کے کبوتر ہیں، نہ ہی وہ آپ کو اڑنے میں تنگ کریں گے، نہ ہی وہ آپ کو پکے ہونے میں تنگ کریں گے، اور نہ ہی آپ ان کو یوز کرنے میں تنگ ہوں گے، تو اس لیے اپنے لیے اور اپنے کبوتروں کے لیے
آسانیاں پیدا کرنے کے لیے اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ آپ کو کبوتر کی اچھی پہچان ہو جائے. بس باقی اپنی اپنی سمجھ ہے. جو جتنا سمجھ ہے, جو عقل کسی کی وراثت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے دماغ سب کو ایک جیسا ہی دیا. کوئی تھوڑا زیادہ یوز کر لیتا ہے, کوئی تھوڑا کم یوز کرتا ہے. بس کوشش کریں, کوششیں ہمیشہ کامیاب ہو جاتی ہیں, اور جو ہے نا وعدے جو ہے نا وہ ٹوٹ جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ پھر حاضر ہوں گے ایک نئے جوڑے کے ساتھ. بہت بہت شکریہ سب بھائیوں کا. نئے بھائی شوقین دیکھنے والے چینل کو سبسکرائب کیا کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو دبایا کریں تاکہ آپ کو نئے آنے والی ویڈیوز بآسانی ملتی رہیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ جی.